मदद मांगने के ताल्लुक से। ये भी वसवसा होता है कि चलो जीते जी मदद मांगी, इंतकाल के बाद मदद मांगना, ये फिर ये वसवसा होता है। इसका भी आप इसका जवाब इसमें इस रिसाले में इरशाद फरमाइए। इसमें भी बहुत सारी अहादीस तय्यबा मौजूद हैं। जैसे जंग यमामा का ये वाक़या मौजूद है जो तारीख़ इब्न असीर में भी है और तारीख़ इब्न कसीर में भी है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में जब ये जंग हुई मुसैलमा कज़्ज़ाब के ख़िलाफ़, तो वहाँ मुसलमानों का नारा ही ये था कि या मुहम्मदा, यानी या रसूल अल्लाह हमारी मदद कीजिए। हालांकि हुज़ूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से पर्दा फरमाए, यानी हुज़ूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुए सालों गुजर चुके थे, 2-3 साल गुजर चुके थे। इसके बावजूद सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान का नारा यही था। इसी तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने खिलाफत के अंदर जब कहत पड़ा और बारिशें नहीं हो रही थी, तो हज़रत बिलाल बिन हारिस अल-मुज़नी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार अक़दस पर हाजिर हुए और हुज़ूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, बारिशें नहीं हो रही और लोग जो है वो भूख की वजह से मर रहे हैं, तो आप अल्लाह से हमारे लिए बारिश तलब कीजिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके ख्वाब में तशरीफ़ लाए और इनसे इरशाद फरमाया कि उमर को खबर दो कि इनके ऊपर बारिश होगी। इन्होंने जाके खबर दी और कुछ ही दिनों के बाद जो है वो कहत दूर हुआ और बारिशें बरसने लगी। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल ज़ाहिरी के बाद दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद हज़रत बिलाल बिन हारिस अल-मुज़नी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मामला है और इन्होंने आके सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान के जम्मे गफ़ीर में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस बात की खबर दी और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसको बरकरार रखा। इसी तरह का एक शेर जो है शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने, बल्कि बहुत सारे अशार जो है आपने अपनी किताब अतियबुन निअम के अंदर कसीदा है आपका पूरा, उसमें इसी तरह के आपने अशार जिक्र किए कि बड़ी बड़ी मुसीबतें जब मुझ पर पंजे गाड़ देती हैं तो ए मखलूक में सबसे प्यारे, मैं आपकी बारगाह में ही फरियाद करता हूँ। तो असलाफ का इस तरीक़ेकार अब तक चलता हुआ आ रहा है और इस पर कोई भी जो इल्म वाला है, जिसको अल्लाह ने इल्म का नूर अता किया है, कभी इस पर एतराज़ नहीं करता। बाज़ दरूद में या मोहम्मद का इस्तेमाल होता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या आपके नाम के साथ या का लफ्ज़ पुकारने के मानो में दुरुस्त है? जब आप विसाल फरमा गए या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या नबी अल्लाह, ये सब या हबीब अल्लाह, ये सब कलिमात जायज़ हैं, मसनून हैं, 1400 साल से उम्मत में राइज हैं। ये सब फितने इस सदी में शुरू हुए हैं, इससे पहले नहीं था। आपको अगर कभी जाने का मौका मिले, अल्लाह नसीब करे, मैं आपको बताता हूँ, इस वक्त भी जाली मुबारक सऊदी है ना इक़्तिदार पर, जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के रोज़े पाक की इस वक्त भी जाली मुबारक, उस पर भी या मोहम्मद या अहमद या रसूल अल्लाह के कलिमात लिखे हुए हैं। अब इन्होंने क्या किया, उसको तोड़ने की कोशिश की, उसको तो कहीं अलिफ को काटा, कहीं ये के 2 नुक्ते या के नुक्ते काट दिए और बाकी या का पूरा अलिफ समेत बरकरार है। हर शख्स जो जाता है वो आज भी देख सकता है, मवाद तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं, मवाद शरीफ की तस्वीरें गौर से देखें, या अल्लाह और या रसूल अल्लाह आज भी लिखा हुआ है। इन्होंने नुक्ते काट दिए हैं, बाकी वो इतना काटते तो जाली टूट जाती, वो नहीं तोड़ सके, आज भी बरकरार। इसका मतलब ये है कि ये इन्होंने आके ऐसे अकीदे में फितने पैदा किए हैं। इनकी आमद से पहले उम्मत 14 सदियों से, 1000 साल से, 700 साल से जो तरीका चला रहा है वो कांस्टेंट होती था। इवन जो नमाज में कहते हैं आप अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, इसका तर्जुमा क्या है? बोलिए, सलाम हो आप पर, बोलिए ए नबी। या अरबी जुबान में या और अय्युहा एक ही माना है। अरबी जुबान में बोलिए या और अय्युहा, इकट्ठे भी लिख दिए जाए तब भी एक माना है, सेपरेट लिखें तब भी एक माना है। मैं आपको एक इल्मी नुक्ता समझा देता हूं, अगर यहाँ होता बोर्ड ब्लैक बोर्ड तो मैं समझाता, आपके पास है नहीं। कायदा ये होता है, मसलन अगर आपने लिखना हो नबी अल्लाह, क्या या रसूल अल्लाह, रसूल लफ्ज़ रसूलुल्लाह या नबीजुल्लाह, इस तरह लिखना हो, अल्लाह का नबी लफ्ज़ डबल लिखना हो, फिर उसके लिए अय्युहा नहीं लिखा जा सकता, फिर या लगेगा। क्या? क्योंकि अय्युहा से अलिफ लाम लगानी पड़ती है पहले लफ्ज़ के साथ, और अलिफ लाम तब लगती है अगर सिंगल वर्ड हो, अगर डबल वर्ड हो उसको मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह कहते हैं, तो फिर अलिफ लाम नहीं लगती। ये ग्रामेटिकल चीज़ है। अगर खाली नबी का लफ्ज़ हो, क्या, तो अरबी में अय्युहन नबी कहेंगे, माना एक ही होगा, क्या, या नबी, इसका माना होगा ए नबी। अगर नबीजुल्लाह कहना हो फिर लिखा जाएगा या नबी अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह। अगर या रसूल अल्लाह कहना हो तो लिखा जाएगा या रसूल अल्लाह। अगर सिर्फ रसूल को पुकारना हो, लफ्ज़ रसूल, लफ्ज़ अल्लाह साथ नहीं, तो या रसूल नहीं कहेंगे, फिर कहेंगे अय्युहर रसूल या अय्युहन रसूल। ये दोनों या अय्युहन रसूल, अय्युहन नबी, सब एक ही माना है। तो नमाज में आप पढ़ते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, सलाम हो आप पर ए नबी, ए नबी ये या है। तो आज तक नमाज में हुजूर वफात 1400 साल हो गए, उम्मत को उम्मीद है कि यही नमाज पढ़े, तो हुजूर को आज भी ए नबी, तर्जुमे में तो ए लिखा जाता है ना, ए नबी आज भी। तो जो वजीफा और सलाम नमाज में रखा गया है, कितना जुल्म है कि मुसलमान उस पर इतराज़ करें और बातें करें और फितना खड़ा करें कि या मोहम्मद या नबी या रसूल नहीं कहना चाहिए। अल्लाह ने नमाज में वजीफा रखा है और ऊंची इबादत में ये रखा है, तो नमाज के बाहर तो पढ़ना हर वक्त और ऊंची बात है। और सलात वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीब अल्लाह, ये सलात वस्सलाम पूरी दुनिया में सदियों से राइज है। हदीस में आता है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हम हुज़ूर इस्लाम के साथ जा रहे थे, जिस पत्थर पहाड़ और दरख्त के करीब से गुजरते तो पहाड़ पत्थर दरख्त भी पुकारते अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। और ये हुज़ूर की वफ़ात के बाद भी सहाबा का मामूल था। वफ़ात की इब्न माजा में, तिरमिज़ी में, नसाई में, सियासिता में हदीसें हैं।
عثمان بن حنیف ایک صحابی تھے, حضور کی وفات کے بعد بھی یہ نوبت آئی کہ کوئی مرض تکلیف تھی, حضور نے ایک دعا سکھائی تھی, اس میں دعا کرتے اور حضور کا وسیلہ پیش کرتے اور کہتے یا محمد و یا رسول اللہ انی اتوجہ بک الی ربی فی قضاء حاجتی هذه. حضور کی وصال کے بعد ایک تو یہ کہ انہوں نے حضور کی زندگی میں دعا کی, حیات میں, کہ وفات ہو گئی. حضرت عثمان غنی کا زمانہ تھا, کن کا؟ حضرت عثمان غنی کا زمانہ تھا. تو وہ کام کو جاتے ہیں, ان کا کام نہیں ہوتا تھا, ملاقات کا وقت نہیں ملتا تھا. انہیں یاد آیا کہ مجھے حضور علیہ السلام نے یہ دعا سکھائی تھی. دراصل یہ نابینا تھے, حضرت عثمان بن حنیف حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے, یا رسول اللہ میری دعا فرمائیں بینا ہو جاؤں. حضور نے فرمایا میں دعا کروں یا تمہیں دعا سکھا دوں, خود کرو تو ٹھیک ہو جاؤ گے. یا رسول اللہ سکھا دے. آپ نے فرمایا یہ دعا پڑھا کرو, اللہم انی اسألک واتوجہ الیک بنبیک نبی الرحمت یا محمد یا رسول اللہ انی اتوجہ بک الی ربی فی قضاء حاجتی هذه. یہ وسیلہ بھی پیش کرو, میرا وسیلہ, یہ مسئلہ بھی ساتھ واضح ہو گیا. میرا وسیلہ بھی پیش کرو اللہ کے حضور, اور یا محمد یا رسول اللہ پکار کر. حضرت عثمان بن حنیف ایک صحابی اور تھے, نابینا, گھر گئے. بہقی میں آتا ہے کہ جا کے دعا کی, وضو کیا, نفل پڑھی, یہ دعا کی مصلے پر, اور یا محمد یا رسول اللہ کا وظیفہ پڑھ کے دعا کی. دعا کر کے اٹھے, مصلے پر بنا ہی لوٹا. وقت گزرتا گیا, حضرت عثمان غنی کا زمانہ آ گیا خلافت کا. یہ صحابی زندہ تھے, کوئی انہیں کام پڑ گیا. حضرت عثمان غنی کے پاس بار بار گئے, کام نہیں, وہ ملاقات نہیں ہوتی تھی, مصروفیات تھی. پریشان ہوئے, یاد آیا کہ میں وہی وظیفہ پھر پڑھوں. انہوں نے گھر آ کے نفل پڑھے اور وہی وظیفہ پھر پڑھا, یا محمد یا رسول اللہ کی پکار. پڑھ کے گئے, اسی دن کام ہو گیا. اس صحابی نے یہ حدیث پوری روایت کی. تو جو بات ایسی کرتے ہیں یہ لوگوں کی جہالت ہے, کم علمی ہے, مطالعہ نہیں ہے, اور فتنہ پیدا کرتے ہیں, اور بچے بچیوں, طلباء طالبات اور نوجوان ذہنوں کو پراگندہ کرتے ہیں. بالکل ذہنوں کو بند رکھیں ایسے فتنوں سے. یا رسول اللہ کہنا, یا علی مدد کہنا, یہ سب جائز ہے, بلکہ حدیث سے ثابت ہے. امام بخاری نے ادب المفرد میں ایک باب قائم کیا. باب کا نام ہے کیا کرے وہ شخص جس کا پیر سن ہو جائے. کیا نام ہے باب کا؟ کیا کرے وہ شخص جس کا پیر سن ہو جائے. اور اس کے اندر ایک حدیث لائی. حدیث پاک ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر کا پیر سن ہو گیا. سن ہو گیا مطلب اس پر سوئی بھی چباؤ تو اثر نہیں ہوتا, ہل رہا نہیں ہے, ڈل رہا نہیں ہے, چل نہیں سکتے, اٹھ نہیں سکتے. اگر اس پہ ہتھوڑے بھی مارے جائے تو پیر کو احساس نہ, اس کو کہتے سن ہو جانا, یعنی کسی کام کا نہیں رہا, ایک طرح سے فالج مار دیا اس کو, پیرالائز ہو گیا سمجھ لیجیے. حضرت عبداللہ ابن عمر کا پیر سن ہو گیا, بہت علاج کرایا, کچھ نہیں ہوا. تو ایک صحابی آئے اور انہوں نے کہا اس کا علاج یہ ہے, اس شخص کو آپ آواز دیجیے جس سے سب سے زیادہ آپ محبت کرتے ہیں, اس کو ندا کیجیے, اس کو مدد کے لیے پکاریے. تو انہوں نے وہیں بیٹھے بیٹھے کہا یا محمدا یا محمدا. راوی حدیث کہتے ہیں ان کا پیر ایسے صحیح ہوا جیسے کبھی خراب ہوا ہی نہیں تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اگر یہ شرک تھا یا محمدا یا رسول اللہ کہنا, تو عبداللہ ابن عمر جیسا صحابی مشرک. امام بخاری بابی قائم کر رہے, یہاں تک کہ وہابیوں کے بہت بڑے گرو گھنٹال علامہ شوقانی نے بھی اس کو اپنی کتاب میں مطالب طالب کے اندر اس حدیث کو نقل کیا اور کہا اس کی سند صحیح ہے. ابن تیمیہ نے جوامع الکلم نام کی کتاب لکھی, اس کے اندر اس حدیث کو نقل کیا ہے. ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں اس حدیث کو لکھا ہے. حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ جو شارح مسلم ہے, انہوں نے الاذکار کے اندر اس حدیث کو نقل کیا ہے. امام بخاری کے علاوہ کم از کم میرے پاس اس کتاب کے 36 حوالے ہیں, جو میری ایک تقریر ہے عقائد صحابہ, اس کو بیان کیے میں نے. 36 حوالے اس کے. تو بہرحال یہ حدیث بہت ساری کتابوں میں آئی ہے. بلکہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں لکھا کہ حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں صحابہ کی یہ سنت ہو گئی تھی, یہ طریقہ ہو گیا تھا کہ جب بھی ان پر کوئی مصیبت آتی تو رسول اللہ کے روضے کی طرف رک کر کے کہتے ہیں یا رسول اللہ یا محمدہ, یا رسول اللہ یا محمدہ. یا محمدہ کے معنی کیا ہوتے پتہ, یہ حرف ندا ہے, یا استعانت کے لیے آتا ہے. مطلب یہ ہوا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری مدد کیجیے. حضرت امام واقدی رحمۃ اللہ علیہ جلیل و قدر تابعی ہے, ان کی کتاب ہے فتوح الشام. امام واقدی اپنی کتاب فتوح الشام میں تابعی ہے, جلیل و قدر تابعی. وہ کہتے ہیں کہ فاروق اعظم کے زمانے میں حضرت خالد ابن ولید کو فوج لے کر فاروق اعظم نے بھیجا, فوج دے کر, اور ایک ملک کی طرف روانہ کیا, جاؤ اس کو فتح کرو. اناج ختم ہو گیا تو خالد ابن ولید نے حضرت شرجل بالحسنہ, ایک صحابی ہے, ان کے ساتھ 100 لوگوں کو کیا اور کہا کہ قریب کے کسی گاؤں میں جائیے اور وہاں کچھ اناج وغیرہ کا انتظام کیجیے. تو دشمن جو عیسائی تھے ان کو پتا چلا کہ 100 لوگوں کی ایک ٹولی جا رہی ہے. انہوں نے کہا یہ موقع, ان کو گھیرو اور مار ڈالو. 1100 لوگوں نے ان 100 لوگوں کو گھیر لیا. کتنے گنا تعداد تھی بھائی بتائیے؟ 1100 اور یہ 100 یعنی 10 گنا. اب جنگ ہو گئی صاحب, گھیر لیا, جنگ چھڑی. صحابی رسول حضرت شرجل بالحسنہ نے دیکھا ہم 100 لوگ ان 1100 پہ فتح نہیں پا سکتے, مدینے کی طرف رخ کیا. ہزاروں میل کا فاصلہ, اور خلافت فاروق اعظم کے زمانے حضور کا وصال ہو چکا ہے, اور حضور کے روضے کی طرف رخ کر کے کہتے ہیں یا محمدہ یا منصورو یا منصورو انزلا انزلا یا منصورو یا منصورو امتہ امتہ امتہ. کیا مطلب؟ یا منصور ہے مددگار, اے امت کے مددگار. رسول کو کہہ رہے ہیں رسول مدد امت کے مددگار, اے منصور ہے اللہ کی رحمت ہم پر نازل ہو جا, اے رحمت للعالمین کی رحمت ہم پر نازل ہو جا. یا محمدہ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, امتہ امتہ, خبر لیجیے اپنی امت کی, خبر لیجیے اپنی امت کی. سبحان اللہ. یہ مدد مانگنا نہیں ہے تو کیا ہے پھر یہ؟ اور راوی کہتے قسم خدا کی ان 100 لوگوں نے 1100 پہ فتح پا لی. امام ابن ابی شیبہ امام بخاری کے استاد المصنف میں لکھتے ہیں قحط پڑ گیا فاروق اعظم کے زمانے میں. حضرت بلال ابن حارث صحابی ہے, بہت دعائیں کر رہے ہیں مسلمان, بارش نہیں ہو رہی ہے, پریشان ہو گئے. وہ رسول اللہ کے روضے پہ گئے, حضور کے روضے سے چمٹ گئے اور حضور کے روضے پہ روتے ہوئے کہتے ہیں یا رسول اللہ اپنی امت کو پانی پلائیے, آقا اپنی امت کو پانی عطا کیجیے. یہ نہیں کہہ رہے اللہ تو پانی دے, حضور سے کہہ رہے ہیں
یا رسول اللہ کی امت ہلاک ہوئی جا رہی ہے, تباہ ہو رہی ہے, ہلاکت کی طرف بڑھ رہی ہے. اللہ کے نبی اپنی امت کو پانی پلائیے, امت کو پانی پلائیے. روتے روتے نیند لگ گئی, سرکار خواب میں تشریف لائے, کہا بلال ابن حارث غم نہ کر, کل بارش ہو جائیں گی, اور جاؤ عمر سے کہنا کہ وہ اپنے جلال کو کچھ کم کر دے, میری امت پہ بڑی جلال کا مظاہرہ کرتا ہے عمر. حضرت بلال حاضر ہوئے, کہا عمر ابن خطاب رسول اللہ خواب میں تشریف لائے اور انشاءاللہ کل بارش ہوگی, حضور نے خبر دی اور یہ خواب یقیناً سچا ہے, اور حضور کی نصیحت ہے کہ آپ اپنے جلال کو کچھ کم کریں. حضرت عمر رونے لگے, کہا کہ میں یہ جلال, یہ غصہ جو ہے اسلام کی خاطر کرتا ہوں, اور میں خوش نصیب ہوں کہ آقا نے مجھے یاد کیا ہے. راوی کہتے ہیں دوسرے دن دھواں دھاڑ بارش شروع ہو گئی. اس حدیث کو امام ابن ابی شیبہ نے المصنف میں لکھا ہے, امام بخاری, امام مسلم, امام ابو داؤد کے استاد ہے. یہ ہے تفسیر مدارک, قرآن کی معتبر تفاسیر میں ہے, اور پھر یہ حدیث کتنی کتابوں میں آئی ہے میں آخری میں حوالے پڑھوں گا. تفسیر مدارک کی جلد نمبر 1 صفحہ 234, اور قرآن کی تفسیر کے اندر یہ انڈر لائن کی بھی آپ کو دکھ رہی ہے. قرآن میں پارہ نمبر 5 ہے, سورہ نساء آیت 64 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ اے لوگو, جب تم اپنی جانوں پر ظلم کرو, گناہ کرو, تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آؤ اور اللہ سے استغفار کرو, اللہ سے توبہ کرو, اور میرا محبوب اگر تمہارے لیے شفاعت کے لیے ہاتھ اٹھا دے, تمہارا وسیلہ بن جائے, تو تم اللہ کو توبہ قبول کرنے والا پاؤ گے. یہ تو قرآن میں ہے, اور اس کو ایک بھی حدیث نہیں ملی اور ایک بھی آیت نہیں ملی. اب آئیے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں صاحب تفسیر مدارک ایک حدیث نقل کر رہے ہیں. یہ حضرت علی سے حدیث ہے, کہتے کیلا جاء عربی بعد دفنہ علیہ السلام, کہتے رسول اللہ کے دفن کے بعد, سرکار کے وصال کے بعد جب آپ دفن ہو چکے تھے, ایک عربی رسول اللہ کے روضے پر آیا, فرما بنفسہ علی قبرہ, اور اس نے اپنے آپ کو قبر رسول پر جھکا دیا, قبر رسول جو چمٹ گیا. وحسا من ترابہ علی راسہ, اور پھر اس نے قبر مبارک کی مٹی کو لیا اور اپنے سر پہ ڈالنے لگا. سرکار کے روضے کی مٹی کو لیتا ہے, اپنے سر پہ ڈالتا ہے. وقال یا رسول اللہ, اور اس نے کہا یا رسول اللہ, یعنی وصال کے بعد یا رسول اللہ کہہ کر پکارنا, یہ بھی ثابت ہے اس حدیث میں. اور حضرت علی روایت کر رہے ہیں, اور بھی صحابہ موجود ہیں وہاں. قلت, اس نے کہا اللہ کے نبی آپ نے کہا فسمعنا وکانا فیما انزل علیک, اور آپ پر عمل کیا, اس میں یہ بھی موجود ہے ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤ. اس نے وہی آیت کریمہ پڑھی کہ جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کرو تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آؤ. کہتا ہے اللہ کے نبی آپ کے رب نے کہا ہے, آپ نے فرمایا, ہم نے سنا ہے کہ آپ کا رب فرماتا ہے جو کچھ اس نے آپ پر نازل کیا اس میں یہ بھی ہے کہ جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کرو تو میرے رسول کے روضے پر آؤ. وقت ظلمت نفسی, اللہ کے نبی میں نے اپنے آپ پر, اپنے نفس پر ظلم کیا ہے. وجیتک استغفر اللہ من ذنبی, اور اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ آپ اپنے رب سے میرے لیے استغفار کریں. فاستغفر لی من ربی, اپنے رب سے میرے لیے استغفار کریں. تو اللہ کے نبی حضرت علی کہتے فنودی من قبرہ, بس ہم نے قبر رسول سے ایک آواز سنی, نبی پاک کی آواز آئی, قد غفر لک, جا تجھے بخش دیا گیا ہے. نبی کی حیات بھی ثابت ہو گئی, جو مر گئے ہم اس کو رسپیکٹ کرتے ہیں, جو مر گئے رسپیکٹ کرتے ہیں. ابے جاہل, وہ مرے نہیں ہیں, باخدا واللہ وہ زندہ ہے, وہ زندہ ہے, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. جو اپنے نبی کو مردہ کہے اس کا ایمان خود مردہ ہو چکا ہے. اب اس نے کہا ایک بھی حدیث کی کتاب میں نہیں ملا, مجھے پتہ نہیں کون سی حدیث کی کتاب پڑھا تم نے. آپ سنیے حوالے ذرا دیکھے گنے. میں نے پہلا ایک حوالہ دیا تفسیر مدارک جلد نمبر 1 صفحہ 234, سورہ نساء آیت 64. تفسیر قرطبی, امام قرطبی نے جلد 5 صفحہ 265 پر اسی حدیث کو لکھا. امام جلال الدین سیوطی نے تفسیر جلالین صفحہ 80 پر اس حدیث کو لکھا. خود ان کے علامہ مولانا بہت بڑے عالم مسلم عالم ابن کثیر نے اپنے قرآن کی تفسیر میں جلد 1 صفحہ 461 پر حضرت امام ادبی کے حوالے سے نقل کیا. امام بہقی نے شعیب الایمان جلد 3 صفحہ 495 حدیث نمبر 7187 پہ نقل کیا. علامہ امام ابن قدامہ حنبلی نے المغنی جلد 3 صفحہ 557 پہ اس کو نقل کیا. حضرت امام ابو صالح نے سبل الہدی والرشاد جلد 12 صفحہ 380 پہ نقل کیا. امام اس بن جمع ہدایت السالک جلد 3 صفحہ 1383 پہ نقل کیا. حضرت امام قاضی ایاز نے الشفا کے اندر جلد 2 صفحہ 41 پہ نقل کیا. حضرت امام سمہودی نے وفاء الوفا جلد 4 صفحہ 1361 پہ نقل کیا. امام شہاب الدین خفاجی نے نسیم الریاض جلد 3 صفحہ 398 پہ نقل کیا. امام ابن نجار نے الدارۃ الثمینہ صفحہ 224 پر نقل کیا. ابن عساکر نے التحاف الزائر صفحہ 69 پہ نقل کیا. امام نواوی نے الاسکار میں اس کو نقل کیا. امام قسطلانی نے المحب اللدنیہ میں اس حدیث کو نقل کیا. حضرت امام محمد بن موسیٰ نے پورا رسالہ ہی لکھا اس حدیث کی سند کے لیے, پورا رسالہ کی اس حدیث کی سند پہ بحث کی انہوں نے کہ کتنے اسناد سے یہ حدیثیں الگ الگ طرق سے مروی ہے, جس کتاب کا نام ہے مصباح الظلام. کتنے کتاب کے حوالے ہو گئے گنے کیا آپ نے؟ ماشاءاللہ 16 حوالے ہیں, اور بھی حوالے 16 فی الحال میں نے بھی حوالے دیے, اس کو ایک بھی حدیث میں نہیں ملا. لیکن آئیے ایک وظیفہ ہے, اب ان کو خود اپنے گھر کی خبر نہیں ہے, مسئلہ تو یہ ہے پڑھتے کچھ نہیں ہے. اب بڑی مشہور دعا ہے, دعائے سیفی کہتے ہیں اس کو. پہلے میں دعائے سیفی پڑھ لوں, اس کا ترجمہ سنا دوں. ناد علی یم مظہر العجائب, ترجمہ پکارو علی کو جو مظہر عجائب ہے, اللہ کی قدرتوں کے مظہر ہے, عجیب مظہر ہے. تجدہ عون لک فی النوائب,
तो उन्हें अपना मददगार पाएगा तकलीफ और मुसीबत में। कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली, और तेरी मुसीबतें दूर हो जाती है, परेशानी और गम भागते फिरेंगे, भागेंगे। पुकार बे वलायत का या अली हो या अली हो या अली, अली की विलायत के तुफैल, पुकार अली को, उनका वसीला तलब कर। यह है दुआए सैफी। अब आप ताज्जुब करेंगे, दुआए सैफी इसको हज़रत शाह मोहम्मद गौस गवालियरी रहमतुल्लाह अलैह ने, उनकी मशहूर तसनीफ है जवाहिर खमसा, उसमें दुआए सैफी को उन्होंने हदीस की सनद के साथ नकल किया, और इसकी सनद शाह वलीउल्लाह साहब और उनके तमाम उस्ताद बांटते थे लोगों में। आइए शाह वलीउल्लाह साहब ने किताब लिखी इस पर, यह रसाइल शाह वलीउल्लाह यहाँ मौजूद भी है मेरे पास, 3 रिसाले इसके अंदर मौजूद है शाह वलीउल्लाह साहब के। एक अल कौलुल जमील, दूसरा अल इंतिबा फी सलासिल औलिया अल्लाह, और अद-दरारुस समीन फी मुबाशरतुन नबीउल अमीन। 3 रिसाले इसमें शाह वलीउल्लाह के। दूसरा रिसाला अल इंतिबा फी सलासिल औलिया अल्लाह, इसमें सनद जो उनको शाह वलीउल्लाह को मिली, कहां से हदीस की सनद है, उस पर ये रिसाला लिखा। इसमें एक सनद का जिक्र करते हैं, यह है सनद दुआए सैफी व जवाहिर खमसा। शाह वलीउल्लाह साहब को यह दुआ जो है इसकी सनद मिली, और शाह वलीउल्लाह के उस्तादों ने सनदें ली, एक दूसरे को दी, और सनद क्या होती है, इन्होंने इनसे सुना, इन्होंने इनसे सुना, इन्होंने इनसे सुना, इनको पढ़ने की इजाजत, इनको रिवायत करने की इजाजत। उसमें मौलाना अबू ताहिर मदनी शाह वलीउल्लाह के उस्ताद दुआए सैफी की सनद देते हैं। पीर मौलाना इब्राहिम कुर्दी दुआए सैफी की सनद देते हैं। मौलाना अहमद कुशाशी ये दुआए शाह वलीउल्लाह के उस्ताद, ये दुआए सैफी की सनद देते हैं। मौलाना अहमद शनावी ये दुआए सैफी की सनद देते हैं। शाह वलीउल्लाह तक इनकी सनदें आई, शाह वलीउल्लाह ने आगे दिया, और शाह वलीउल्लाह वो मुहद्दिस कि जिनके सिलसिले हदीस का आलम ये है कि शाह वलीउल्लाह से चाहे बरेलवी हो, सिलसिले हदीस शाह वलीउल्लाह पे जाके मिलता है, गैर मुक़ल्लिदीन हो, सिलसिले हदीस शाह वलीउल्लाह से जाके मिलता है, चाहे देवबंद हो, उलमाए देवबंद, सिलसिले हदीस शाह वलीउल्लाह से जाके मिलता है। तो अगर या अली कहना, अली को मुश्किल कुशा जानना, या अली पुकारना अगर शिर्क और कुफ्र है, तो शाह वलीउल्लाह की सनद लेकर मुशरिक, सनद देकर मुशरिक। तो जब शाह वलीउल्लाह और उसका उस्ताद ही मुशरिक ठहरा, तो ये मुहद्दिस और ये फिर आलिम कहां हुए?